حسن اقبال نے کہا کہ ہمیں نا امیدی پیدا کرنے والے عناصر کو ناکام بناتے ہوئے آگے بڑھنا ہے. ٹھوس اقدامات کی بدولت آج پاکستان تمام شعبوں میں ترقی کر رہا ہے. وزیر داخلہ نے تقریب میں ملی نغمے اور کلام اقبال پیش کرنے والے طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے. یوم اقبال کے حوالے سے اسلام آباد میں تصویری نمائش کے افتتاح